معلومنا جزانا نسبة الإسلام غريب الإيمان وحقيقة في شرعي تاريخ الإسلام أول جهنمية جهنمية كان منصور بجانب بن صفوان لازم يريدون الشهر جهنم بن صفوان ولا يوصل الكشف والشهادة وكل عقيدة نفي الصفات داخل منهج الله صفات مسألة الله تعالى صفات كالإجابة من العام وجه يشوف ويوصف المزكي يرى أمريكا صدع كل ويقرأ وطلع قدس الدواء فناء الجنة والنار
हम बातिल अक़ीदा और कुरान और सुन्नत के खिलाफ है। सलोक बातिल अक़ीदे जो हम एक मशहूर हाली और तकरीर की तरफ रखते हैं। अददी जो हमियों ताबीर की गुलाम मोजिनों की मोजिनों मकसद की ये वक्त ज़्यादा ईमान पे यकीन मुजर्रद मारिफा इंसान बस कुदरत को पीछे फजल बांधे या अल्लाह अशना क़यामत हक़ दे मुबी हक़ दे सिर्फ इस्लाम की मारिफत तरफ रहा है दा ईमान दे गैर तस्दीक बना इस तस्दीक को कोई ज़रूरत नहीं है। ये मुझे बड़ी तस्दीक की दर्शन इक़रार को कोई ज़रूरत नहीं है। तो कोई इक़रार और ना अमल बिल अरकान की ज़रूरत नहीं है। ये दायरे मुताबिक का अमल है ना जो हमें आई ये उतना रबी वसल वसल की तरफ को पेजन दो अगर कोई वसल तस्दीक न किए जो इक़रार न किए दायरे मुताबिक अमल न किए ना उसकी रब मोमिन और तस्दीक और इक़रार और अमल नस्ल ईमान के दाखिल है। और ये इंसान रब ने पीछे नहीं मारिफत पर भी जो नजर के 10 में क्या बोलते हैं ईमान मारिफत पर तो है और ऊपर जहां तो भी अल्लाह ने पीछे तो लो रखा करो रब ने पीछे तो अगर कोई तस्दीक नशा इक़रार नशा तभी मुताबिक अमल नशा ये लोगों को तारीफ किया उलमा ने या कोई बात नहीं सकते यदि लोगों को तारीफ की किसी मोमिन है शैतान इब्लीस ने मोमिन बोले वो बहुत पीछे चलो इक़रार करें इक़रार रब की अंदर भी करे क्रॉस नबी पीछे तो क़यामत पीछे तो उसमें क्या सफर हुआ मुताबिक इसकी संतुष्टि दिल और मुताबिक मोमिन चाहिए दायरे दिल और मुताबिक पे फिरौन मोमिन है जगह को ज़रूरत की रात पे जंदला की मूसा अलैहिस्सलाम और अगर मौजूदात की या हक़ की दलील है वो मूसा अलैहिस्सलाम कुरान की अल्लाह ताला फिरौन और फिरौन ने मुखालिफ करार
Isaburi mengetahui kata Isabur adalah punya waktu yang keren. Jadi ini kira mengkaji kalau iman dari dua ini. Saya kita ta'amilah. Saya kita wa'adukum bil musyurur. Udah kita Allah wa Rasulullah. Jadi wajna mazhabun ki kama akhbar wa jamaa jabati kamzuri qawluhu ibn Habbani ka fuzila hatta intaqat min masail Allah mazhabun ki rahi mazhab wa rasul wa min al ahadith aw fa hadith sahih wa rasul जितना बच्चों ने शुरू पहला तो मुकद्दस के मर रहे हैं ये तक बदल इधर इधर अल्लाह के करामियों दैट करामिया नजी वक्त दादा ये ईमान अंदर को लिसान सिर्फ जिसमें इकरार करें जो हमें सिर्फ आलिमत करें सिर्फ अल्लाह उसका कानून को भी जाने और यदि वक्त दादा से अपने इकरार करें अंदर को लिसान जो वाणी इकरार करें चाची बखले वाणी ला इलाहा इल्लल्लाह करो खुदा उन्होंने अगर बखले की तकसीम वाले नहीं रख इस्लाम को तस्लीम में बखले मुकसीदी तब हम मोमिन हुए हम मोमिन कामिल ईमान कामिल मोमिन को तस्लीम हुए यदि किसी ईमान की तस्लीम राजी है तबाह अब एकदम जिंदगी में हुई नतीजा मकसद है कि तस्दीक का तो ईमान की जरूरत पड़ता है नती हुई ये अखले वाले निचा इकरार को तो हम मोमिन हुआ तो एतबार अहकाम की दुनिया और कसरत की तस्दीक आ गए तस्दीक तो वजह ना एक अल्लाह के जन्नत में दाखिल अब लड़कों को तस्दीक को तस्दीक को दुनिया की काफी मोमेंट है आखिरत की जहां नसीब हमेशा बचाने की वही दूसरे की तस्दीक को वो जैसे कि हमारा क्या नाश्ता पूरा अजीब राय बता रहा सिर्फ इकरार और ईमान वालों को इकरार का अहकाम दुनिया और आखिरत की जन्नत को पार करने को जरूरी है उस नजीब पुलिस वाले मुनाफिक सड़े मुनाफिक पर अपने माने इकरार कर रहे इकरार दुनिया माने काबिल मोमिन दे रहे लेकिन ना मुनाफिक कोई जानता विशेष जगह जन्नत को पारा सबसे जरूरी है इसकी दूसरों से जरूरी है अंतर दोस्तों इन सिकारों को शेख इस्लाम की क्यों ही वो अधिक करानी और तस्दीक तो मुसलमान के ईमान में किस तरह गए तारीख के ईमान की तस्दीक न दाखिल सिर्फ दोहरे इकरार हो वहाँ तस्दीक ईमान से की वाजिब हुई तस्दीक तस्दीक ईमान से वाजिब हुई बाद उनको जन्नत का
لكن بالنسبة للإمام مجرد قول اللسان سبب الشيء يجب القول غير حقيقي تصديق الإيمان بالتعريف خارج تصديق تشرب الإيمان بالتعريف خارج ولكن تصديق تشرب واجب وشرط القرار وحدود جنة القرار غير أي عمل تشرب ذلك عمل الجوارح الإيمان ولكن वही मुनाफिक जिले को दुनिया की मोमेंट है जगह विज्ञानी को कॉल करे खालिद मुहल्लत फितनार में से तुमने तो सबसे पूछा वलकि ईमान की तबाउस नहीं तफावत तो के नहीं हमने पाई की तबासुई कुल में शय कुल कसान को ईमान की शय हमदार के बंदे की ईमान को करने से होती है सिर्फ अपने इकरार है सिर्फ अपने इकरार मेरे की तफावत से रहना हमें क्यों बाकी उलमा का इंसान करे इनका कोई सत्ता नहीं है यो तक तो मुनाफिक तो मोमिन हुई और बल तरफ तो मेरा मुनाफिक जहन्नम की हमेशा जाके रही जब तक किसी ईमान या विश्वास नहीं से किसी तरह की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अन्नार मकान बिल्कुल इस्फार अदब के ईमान सर्वे को ईमान की जान अल्लाह से जो सर्वे को ईमान रसूल की अगर हमेशा जानने के लिए और जी कोई मुनाफिकान मोमिन कामिल मोमिनान चली दुनिया में जो कामिल नहीं कहना दुनिया के अंदर कामिल कोई और आखिर की मैं इसे जानने को दूसरी मुझे रिपोर्ट की तरह पूछते करने लगे हमें ये इस्तेमाल रिपोर्ट को तो हमारा बड़ा हाइस नहीं हो रहा है ये क्योंकि लफ्ज़ इकरार आ रहे हैं मसलन हदीस के दरवाज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए मन क़ाल अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्नी रसूलुल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए चाहे का खबर होगा कि सकोई के और कोई दादा ने तो निष्ठा और ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशहदु अन ला इलाहा لا يلقى الله بما عبد من الشاكر فيما إلا رب الجنة وكرج بدن ذكرو خبرو إقرارو के बेद अल्लाह से मुलाकाती जन्नत को बता दी ऊपर अपने इकरार की ईमान हुए इमाम मुस्लिम राय करावड़े हदीस जो उस्मान है रज़ी अल्लाह अन्हु इबान इब्न मालिक لا يشهد أحد لا إله إلا الله وأن رسول الله يدخل النار ومن قال لا إله إلا الله دخل الجنة لم تصب سنته وذلك على كبره إيمان صرف تطبيق تصديق है सिर्फ तطبيق تصديق हमें कुछ खुदा का कुछ हुआ है उलमा और खड़े डॉक्टर ने किसी से कहना है रिकॉल से कहना है लेकिन वाली सुनो बारे में इस्तेलाल बोले मजियो नुकसान आ रहा है जो ये तो अहादीस वईद आती वईद और अहादीस तरकीब आती खवारिज का ये
سزا وإذا توقفت إيمان والإسلام في لا إله إلا الله وهذه نصوص مشروع وسبب جلالته إن الإسلام يجب ما كان قبله وسيقول مطلوب الإسلام كداعيش وذي وجه نتصل معه إذا داعي فارغ بالجواب علماء وقائد رहे دخل الجنة مع الله الذي وجب على داخل الجنة يا أول ما داخل البيت يا أول سزا وكي سزا مسلم جنة داخل है माना दाने जी की नवनु दबाने का असर रखे एक क्या असर दाने वही से का जवाब है मुद्रे जवाब अगला है दुर्त मुहाइदे तहलीम उसूल अपना माने दादा अब उन्होंने तो व्यापार करता है कि और अल्लाह का नाम बात तैयार कर रहा है मेरे काबिल ने और अल्लाह तैयार कर रहा है विषय विषय अगर मैं वतन दा अल वतन नवाज और मोमिनान की नागात की कोट रुचि आगा निशानी वक्त पर सजा और की बात की बस जिम्मेदार जवाब अदा कर रहे हैं ये विषय मकसद था है ला इलाहा इल्लल्लाह के पार का सबब के द्वारा दुखुल जन्नत और नजात मिन अन्नार मुक्तसी के द्वारा दुखुल जन्नत और नजात मिन अन्नार लेकिन कहना बता मुक्तसी अगर अमल के कुछ शर्तों वाले बैठेगी या कुछ शर्तों की मौजूद चीज बस दाखिल सबब पर किसी पर जन्नत और मवानिया मौजूद नहीं मुकद्दर है सबब का सबब शर्तों मौजूद हो या मवानिया मौजूद हो वजह के बिना मुक्तसी अमल में कहीं तक सबब तक हो ला इलाहा इल्लल्लाह इकरार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुखूल जन्नत में गए शर्त और सदा है दुनिया को बसान साथ है और इत्तिसाल अवामिर रखे जितना सबब दुखूल जन्नत पाते हैं हुक्म शर्त तो एक शर्त अमाल दाखिल फराइज दाखिल और बल शर्त अदा है दुनिया को निजाम साथ है और मवानिया मौजूद नहीं मवानिया मौजूद जो दूसरा बाद वजूद जन्नत में न शक है और ये हुकूक का सबसे मसला कि दलील अगला है हसन बसरी फरस्तक शायर खज़म नशवा वगैरह का वाला या हसन बसरी पहला मां आबद ने हद दिया फरस्तक का नबी वसल्लम फरस्त है कि أعوذ بشهادة أن لا إله إلا الله مستبعين سنة الأنبياء كانوا من لا إله إلا الله يقرأ شهادة أن لا إله إلا الله مستبعين سنة الأنبياء كانوا من لا إله إلا الله يقرأ ما قرأ حسن يستخدم إلى نعم العدة ولكن لا إله إلا الله لها شروط هذا الخصم قد يهدي كذا ولله لا اله الا الله شروطي لا اله الا الله وذل بارك شروطي وإياك وقصد المحسنات سان الشروط الكسات التوبه لله بارك كله احسن اراده جدا هذا كل شرطنا ولا ركعه لا اله الا الله دخول الجنه مقتضى شرائطنا اتصال الأوامر اجتناب النواهي درجة حسن بسنجة تقوم إن الناس
القولون وبعد ذلك السوري جاء لا اله الا الله وجنة وذاك الشيء أقول كبيرا من قال لا اله الا الله فأدى حقها وفرضها لا اله الا الله خالق وإقرار سلسلة هاي حق آداب وذاك فرسية آداب ونظر الجنة أنا أقول لك لما جوابي من البيت هذا الشعب القرصة فليس مفتاح الجنة جنة لا إله إلا الله غير بلاء ولا بلاء ولكن ما من مفتاح إلا والأصنام يوم شاهدين نعمة الدارين وأخرين فإن أتيت بمفتاح له الأصنام ونسي تجيد راوة الدارين وأخرين تداول وإلا لم تفتح لك أو فلسي تجيد واسمين لا تطلق من الدارين وراء لا اله الا الله تتبع الاعمال امتثال اوامر اجتناب النواهي كما ده جواب ظاهر ہے جواب ظاهر ہے جواب شاعر کر رہے امام نووي شیخ کر رہے ابن القیم رحمه الله ابن رجب ابن حجر وتفسير الأئمة يراجع به مقصد الراشد لا إله إلا الله سلسلة وتسكي امتثال الأوامر واجتناب النواهي وكيف يبدأ التذاكر لا نجسر لا إله إلا الله وبس لا إله إلا الله قال بركات الشكر لا بما لا نشرك كرامي أيوة مسيرة إبراهيم وبرما نوزره على السنة والجماعات سنة التدريب في دخول جنات البلد بشرط التصديق فيه ولكن مسمى الإيمان والزمري مسمى فيه ولكن على السنة والجماعات الإيمان تصديق بالقلب وإقرار باللسان أجيب إن التصديق ما ليس بالإقرار ما هو تصديق الصدق على شرطه دخول جنات البلد دائما لنا كانت الشاعراوي هذا الشاعراوي جاءتها شاعرة مع شاعرة الكينوي لا درجة كما منصوبي إمام أبو الحسن الأشعري كاها إذا بصر صغير ليس وسيلة شكل شوية وفات شوية أبو الحسن الأشعري هذا أبو الحسن الأشعري كنت ما ندري حالة الشيء في وجه أننا في أقوال الإيمان من المشركين تعريف الإيمان في المدينة في قول من المشركين ولكن أبو الحسن الأشعري سؤال من الشيء أول حالة لا معتزين زكاة لا أبي علي الجباني لا جبري أبي علي الجبري لا أبو زمان ولا أبو شاهد الرجل هذا أبنا عيبه بسيط له وليه يعتماد الزمان معين فيه طب سميت بكار الكوري كان مزدت معتزلة وبعد يقول يا الله تعالى متبع الإحسان الله وتقطع ولك يدرك مزدت معتزلة وبعد يقول جماعة الكورة تشبيه مدرسة وكل خلق اختار إعراضه ومعتزلة مزدت أسباب عقلته جامعة جوهري عليه مستدل وبيبين خلاقه مذهب
अभी अरुस्तो जब गुलाबियों मसलन दोबा प्रागे अपने मुस्कुरो और इमाम अहमद ने हम्बल मसलता लेके रुजू का वक्त की हुए أنا أقول بما يقول به إمام أهل السنة سأرى خبر قوت إمام أهل السنة إمام أحمد بن خبر كريم أحمد بن حنبل إن الله استوى على العرش لا مستوي بعرش واحد وأن له يد لا يبقى يد مشتاع وأن له وجه لا يبقى وجه مشتاع لا غريبا على وجه الفساد الشرعي دلالة على وجود صفات سابقين مشابهة للسلف والسنة والجماعة من غير تكييف دلالة صفات كيفية من بيانه تشبيه ووقفه لجاز التشبيه وكيفية الله يد يد مشابهة استواء استواء مشابهة تعديلا نقي دلالة صفات النبي الكرام جوامع مشابهة نعم تحريك ومكانه ولا تبديل ولا تنفيذ كثير من الكتاب فيه الإبانة عن أصول الديانة الإبانة عن أصول الديانة كتاب فيه وبعيد من التفسير عقيدة السلف والعقيدة الإسلام في بيان كره لكن منهجي بيان كره فبيا داري سلسلة نورم دو تقريبا ساتشفي كتاب لكي وداري سوال سيدش की वफात में खुदा की खिदमत में कल वर्षो खल्क इलामीना होगा अलियों मातना सुन्ना लेकिन दल्चे को अतबाउ अशाइरा हम कुल मसद माने वाली इस्लामियों मसद माने ये वजह नस्ब अशाइरा तो वाली लेकिन जब लसन निशानी अतबाउ सुन्नी जब लसन निशानी हो तो अव्वल के प्रोसेसिंग फिर गुलाबी शो يرسل دعنا سني شو السنة الجماعة شو الشاعرة أول ما سمع للنبي ذكرنا النبي في منزل كلابي في بالي دي وجه الشاعرة بسمع كلابي يرسل صوت الكلابي كلابية ولذا عقيدة محمد السعيد بن كلابة الطبع عقيدة كده وقبل عقيدة سلف كلابة هذا ديو لكن كده ديو عقيدة أشاعرة وسط أشاعرة وصلنا الإيمان في طريق قوله وجدانك الرسول الشريف شوية انت بتشبه دي وجه دعوة طريق قوله ودعوة أتباع طريق قوله أول قوله وهي يمكن السلام صلى الله عليه وسلم لا أخراني قوله يقول أسأل الشريف الإيمان قول وعمل
الماتريديون في موافقة مرجع الفقهاء في الماتريديون توي ومرجع الفقهاء في يعني في موافقة كذا ذلك ابن كلاب ذلك ابن كلاب وشاعرات تقدم له تجديد ماتريديات إيمان تصديق بالقلب وإقرار باللسان صرف جب تصديق तो है हजरत تصدीق तो है जब इकरार तो है और अमाल में दाखिल न हो तो सुधार मातूरियों कौन उसको बयान हो ले दो इस शख्सान की कीमत वही लम्मा ज़हर लिबास अत्बाए बिलहसन फसाद बिलहसन अशआरी प्राजी के साथ तजर्बा तोले के कला जो हमें उनको के नुकसान है मुतालिक ईमान शहीद ईमान मुतालिक जिन कौल की वो देखो कि फसाद है मुखालिफ ईमान और बिलकुल ईमान का इकरार को वक़ाल बिक़ौल मुर्जिआ और मुर्जिआ वाले मुर्जिआ तस्दीक़ बिलक़ल्ब व लिसान والتصديق بغير إقرار بالجواب والشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله ابن كلاب وخلاب وحسين بن الفضل البجلي عظيم من التصوير إيمان حضرت تصدیق تو ہے اور حضرت اقرار تو ہے اور بدے کی موافقت میں جا سک رہے ہیں فقهاء الحكم سر حماد بن سليمان ماتريديا هذه إذا قتل أكسف موافقت कर रहे हैं वे कोई तो सो वे कोई निशान मातूरिदिया अवल कौल अगर मुस्तने कौल है सलब से मुआफ़क़त बल कौल चार मुआफ़क़त में मातूरिदिया उसका और ड्रेन कौल मुआफ़क़त में जुर्मियों से कर रहा है ईमान मुजर्रद तस्दीक़ कर रहा सिर्फ तस्दीक़ नहीं लेकिन जुर्मियों से का ईमान सिर्फ तस्दीक़ दूसरों के लिए और दिन तक से और दा मसला और ये मसला है अक्सर अशारा अगर गाज़ी को बाबिलानी अबू दुआली अल-जुवैनी غير من تسمع قول نقل إيمان सिर्फ हज़रत तस्दीक़ तो है دلوقتي الثاني سير الملل والنحل كواري قال أبو الحسن الأشعري الإيمان هو التصديق بالجنان وإيمان أصل التصديق بالجنان وأما القول باللسان والعمل بالأركان ولجميع الإقرار وعمل أندامه وفروعه إلى ذلك فروع أصلنا له ومن صدق بالقلب جاء بظلم التصديق أنا إقرار الأعمال والمعنى تصديقه اعتراف بالإسلام ما نقوله والذي إيمان سيده وبدأ حالة ما نقول شداء المؤمنين أو جنبت مداخله أو بدأ كافر نوعه تصور إنكار إنكار تسجيلنا نك إنكار ولا كافر إنكار يمكنه ونفس التصديق وبدأ جنب مبارك حاصل الاشياء اول قول الاشعري جوابين مشان مسد تصديق بيتين قولي ثم الفيديو مشان تصديق نزول اقرار الجماعه او اخر في بيقول السنه الجماعه في اختياره التصديق سواء اقرار الجماعه عمل المرفع سلام طائفه ابي ماتريديا هذا ما
دا اصل کی منصوب دی خپل مشر ابو منصور الماتریدی تا منصور الماتریدی دا ماتریدی چې کوم دی دته ماتریدی موږ سمرقندی متوي سمرقندی وفات تاریخی معلوم ہے 333 شیعی کی وفات ہے لیکن تاریخی ولادت نے معلوم بسبت کوئی تخمیناً دی ہوئی در 273 کی پیدائش ہے خدا کو نسل کی ابو ایوب اولاد کی راضی کوئی انصاری جنا ہو خدا کو اولاد کی رہے پہلی ماتریدی دا اکثر خپل مذہب بنا اسمان کرے گا ادلہ عقلیہ کلامیہ بعض مباحثہ کی بارد عقیدہ کی معتزلہ کا انا معتزلہ سے جنگی بعض مباحثی ولی بعض مباحثوں کی عقیمان مچا کرے ہیں دلائل عقلیوں دلائل کلامیوں براجینیوں احادیث ہوتا نقل تجربہ وجہ نہ کرے بنام سے کیا ہو لا اشاعرہ و ماتریدیہ لا یوم تقریب قریبی ماتریدیہ مشاعرہ کی کہنا لا یوم تقریب قریبی پاپائی تقریب کو منز کے لئے ہوتی کی اختلاف کے بعض امور کے تقریباً یابس سلیدی یابس اگر یابس مسلم کی حکومت کی اختلاف ہے اور تردیجی بعض علماء کیویلی دا اختلاف اشاعر و ماتریدیہ و دی بعض مسلم کی نسی لنسی ہے زائد تجیب کر حقیقت کی یوش ہے پس ظاہر کی اختلاف ہے بیدتا ماتریدی نزدوئی یا منصوب ماتریدی تا ماتریدی سمرقند کی علاقہ خلط پیدا شد اور سمرقندی نزدوئی سمرقند دیگر علاقہ مطلب فروع کی امام بالکل مذہب ہے فقہ حنیفہ کروا دیوئنا اکثر احناف ہو یہ وقت کے مذہب ماتریدیہ سے کئی دفت ماتریدیہ مذہب چلے ہم ماتریدیہ مذہب ایمان مطالب کا خطاب ہے مجرد تصدیق النبی صلی اللہ علیہ وسلم الایمان تصدیق النبی صلی اللہ علیہ وسلم فيما علم مجيئه به بضرورة تصديق النبي صلى الله عليه وسلم بسيوة وتصديق النبي صلى الله عليه وسلم والتصديق بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم وعلم بضرورة التصديق بجميع ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم وعلم بضرورة تفصيلا في الأمور التفصيلية وإجمالا في الأمور الإجمالية تصديقا جازما ولو بغير دليل هاي الأمور ما تستوي هو التصديق سر التصديق والتصديق بجميع ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم تصديق تولي الأمور كما شخص رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلم بضرورة أو ضرورة معناها وعلم بضرورة تفسيرا في الأمور التفسيرية أمور التفسيرية تصديق تفسيري إجمالا في الأمور الإجمالية أو أمور إجمالية في تصديق إجمالي أسرع شيء تصديقا جازما تصديق جازم
ಅದು ज़रूरत माना है और भी ज़रूरत है यह ज़रूरत माना बता माना दा أمور تسيج لفرق مهمش في الشغل دي وده علم لا مشاهدين علم بدي إسراء لك عام خلق الدين فكيف نظرنا دليل الدليل تطلق بصورة नहीं हर एक में अगर असल एतबार नजरिए दिखता लेकिन तो शोहरत की वजह से मंजर अच्छा कर सकते हैं मंजर तो बदली कर सकते हैं लेकिन मिसाल वजूद साया अल्लाह वजूद अल्लाह बदली है मसले या बदली है उस करके रसूल इनकार है और खबर अल्लाह बदली है मतलब इसलिए कहते हैं या वसीयत अब अमिता पता हर अमिता मुंसरे परस्ते दरुमरी बदलियों वाले वसीयत रोजे वाला बदली فيما علم بسبب ما نزل لا مسائل عامي أن يرتب به الذي تسليم به أنت يوم مسألة عامة أمور بديهية ونوع أتى بالتسليم ونقله بديهية الدين بالنسبة لسنة كذي كابلنا كذي ذكاء كما مسألة صدا عام بديهية يا ضرورة معنا التواتر لا خبر التواتر ما معلومي التواتر سيشوى مثال के तौर पर सवालों में खबर बदी इस्तेमाल करें मोहम्मद रसूलुल्लाह खातम रसूल है वरम किया तथा रसूल पे हमला नवाज दाखवा तवातो मान साहब का सवालों की ताबईन के अनन वक्त को ना मसला का चले करे वो से वापस लेने अपन रावण है लो अब अपन चाहते हैं कि वही नजर को प्रतिशत में सुना मुसैलम तो कसाब को सुनने में हुई फला मुसैलम का काबिल वक्त सुनने में असुल जानसी अगम काबिल वक्त सुनने में हुई अगम काबिल जो तो बड़ा अहमद के लिए सुनने में हुई अगम से का अपन ने का لا خطر لنقول تكون التواتر يا عذاب القبر حق القبر عذاب عندك التواتر ما قد كان له تواتر ما مثلا نقل وجود انكار غير الدارين الزجاج انكار يا مثلا شو هذا تفسير كده كده وفي ضروره معنا مسويش ان شاء الله اذا مسألة بكل التدبيرين يا التواتر ثابت وذلك إنكار وإنكار كله والتواتر من ثابت وإنكار يكون مستمر لكن يقولون أو يا ضرب ما هذا لا خبر بديهي أبجد تماما أمي تماما دليل النظر أو صوت الضرورة नहीं وذلك إنكار بما إنكار हमें लगता है कि वो है तफसीलियत की उमूर तफसीलिया उमूर तफसीलियों के ईमान तफसीलिया होने और इस्माइलियों के ईमान ना होने लोगों तीन साल से अंबिया को उनकी इस्माइल मालूम थी अल्लाह ने अंबिया रही बारे में इस्माइल ईमान मालूम था और एक कम तफसीर मालूम थी आदम थे नूह थे शुएब थे सालेह थे अलैहिस्सलाम वही बारे में ईमान रहो आप आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ने तफसीर कुरान में ईमान तफसीर और मुमकिन किताबों में ईमान इजमाली शुरू तब तक मलाइका बारे में ईमान रहो दादा अल्लाह ने नहीं देखा है लेकिन हमारा ईमान नहीं बस दादा अल्लाह ने नहीं सिर्फ जिब्रील को तुमको मालूम है मिकाईल को तुमको मालूम है इसराफील को तुमको मालूम है बाकी को ईमान करो
دې پولیس باندې هغه چې کوم دی دا ایمان د دې پولیس باندې بسیط دی مرکب نه دی قابل د زیادت نو نقصان نه دی په اعتبار د نیت سره نیت په اعتبار دې کې ایمان قابل د زیادت نو نقصان دی دې پولیس ایمان کلی متواتر دی تفاوت نشته دی صدق کې په خپلو افرادو ټول یو شان ساتي मालूमियत को पढ़ रही है यो की मुतकल्लिमीन है अव्वल राय के फुकाहा है मुतकल्लिमीन पुलिस माने में तस्दीक से इकरार के करने इकरार शर्त के ऊपर इजरा अहकाम ये पुलिस माने इकरार के भी शर्त के ऊपर इजरा अहकाम وكجا مزرعة لتصديقه لا تصديقه دعوة فيما بينه وبين الله المؤمنين ذكرت مجيب إقراره لكن مجيب إقراره لما دخلت بالنسبة للنسبي دخلت بالنسبة للمؤمنين هل شيء الصحابة لما تريد به هذه إقرار دعوة لكن الإيمان بك لم تصل إقرار ركن لكن الإيمان بك شرط خارجي كداخلي شرط خارجي لكن بالنسبة للشخص خارج الذي بالنسبة له داخلي الذي بالنسبة للفقهاء بالنسبة لتصديق الشيء كشي نشو نعم إيمان كشي نشو دو أركان يوم تصديق شو تصديق ركن أصلي تصديق ركن أصلي أو إقرار شان تصديق أصلي لا بلکہ ركن زائد زائد ركن یہ دو جب حالت إقرار کی إقرار الإنسان ساكت طبعا زوجي شابه اليوم الكبر ويا بديت الكتاب اليوم الكبر ويا متفق على كينا لكن لو كان ده زائد زائد وقت الحاجة تشلو ساعته لا يكون وقت عجزي إذا عاجز إقرارنا اليوم كنا ساكت نقول شكرا شكرا وفقاء فضاشم لا ركن ولكن الشمس خارج يجيب من استاذ وها تصديق ركن ده إقرار ركن ده بقول الدنيا اتفاق ده تصديق التسلية في يوم كمثال وإقرار زائد ده ووقت الإقرار كسابقين كابقين كده وديك منال القائد شيء منال القائد رحمه الله قوي والحق أنه ركن عند المقاربة به وبليك حق الله له لا ركن للمرض المطالبة به لكن سيدة مطالبة بالشارع دلائل إقرارك ودقق وقت كتابة الإيمان ركن لركن أو شرط لإجراء الأحكام عند عدم المطالبة شرط لإجراء الأحكام عند عدم المطالبة وشرط إجراء الأحكام وتمطلب كما قال مطالبة إقرار المذكرين طالبتنا نذكر وسبب تابع أحكام الإسلام على شاركهما تتوقي تبدأ الإقرار ومقليل إقراركم ومصدع إلى مستقبل لسكوها أحكام الإسلام شاركهم ومقليل إقرار إقرار وصدر ما نقول أحكام الإسلام بين شاركهم ودي وجه الشرط سكشوا الشرط تفاضل إجراء الأحكام أو ركن شكر المطالبة كمطالبة لنقل والبخامة في الإقرار شرط إجراء الأحكام المطالبة لذلك هذه سيدنا وبيوي
بیا دې کتاب دی المصائبه في علم الكلام هغه راکړل دی غواړي وجعل الاقرار بالشهادتين وجعل الاقرار بالشهادتين ركنا من الايمان والاحتياط اذا اقرار الشهادتين اذا الايمان ركن من كل زوج هو الاحتياط ودي قصه احتياط بالنسبه الى جعله شرطا ودي نسبه شرط الشرط خارجا عن الايمان انا لا ركن يجوز احتياط بالنسبه للزوج شرط المتدينين في شرط الزواج هذه احتياط كده ده مضروب النزول الفقهاء ولا تصدروا من الزواج دائما زي كده مستقيم واحد جديد تصديق سرا اقرار الاقرار سيبقى خبر شهادة به التزام الطاعة والالتزام الشريعة. صوتي تعبير بالتزام الطاعة وصوتي بالتزام الشريعة ما نبيه. وذلك الالتزام يا إقرار تمام التزام الطاعة يا التزام الشريعة. إذا ركض يا شرط حديث نصرة التزام الطاعات يا التزام الشريعة دام الإيمان يا ركن يا شرط سنة ثلاثة رجل التصديق اليوم وخذين إقرار أقول وصانا ده إقرار وتقدم تصديق كاملنا ده تبصر ورجل لك عصر من البديل بسبب الله خبر بنما ورسول الله من يقوم عصر بمسلكين التزام الطاعات بصورة التزام الطاعات التزام الشريعة معناها وسان باندې د طاعت لازم دی بسبب الله خبره او شریعت تابعداري وکړه دا التزام او ذکر وکړي ځان د تصدیق او ځان د اقرار په دې سره کې کنه د څو پورې التزام شریعت کې کړه دا اقرار دې لپاره کړه د دې سره هغه تصدیق د ابو طالب دی ولې د دې د قول مطابق به ابو طالب څه شو مسلمان شو کنه شو ولې ابو طالب اقرار کړو رسول الله صلی الله علیه وسلم تمام دین کې څوک چلے ابو طالب ویلو ولقد علمت بان دين محمد من خير اديان البريه دينا لولا الملامه او حدايا مسبه لوجدتني سمحا بذاك المبين ولقد علمتم اقرار شو كمان ولقد علمتم التصديق شو كمان اقرار شو ما تفضل تمام دينون الجديد النبي صلى الله عليه وسلم كم دين ده تصديق كم شو اقرار شو ولولا الملامة وحصائر مسبة لا متيانا او شرم خبرنا لوجدتني سمحا بذاك مبينا تابع سمن دلیا انسان میں مجھے قربان ہو رہے ہیں سمن انسان میں قربان کر رہے ہیں وہی ابو طالب یہ اقرار اور تصدیق سے مسلمان بنا ہے کیا سمجھ آئے گا التزام شریعت میں بنا ہے بتانے دے رہے بڑے پیغمبر تابعداری کو اور اگر شریعت تابعداری کو التزام محمد کو جو نعمت سنوي لے غیر قلب فكيف شو كمان إقراركم كمان هل لكم بالرشد والفلاح ورشد والفلاح أستاذ كامل فقد اشتكى أستاذ أو أعلم أنه نبي ما تمضى إقراركم محمد رسول الله نبي أو نزوز غير نغسل من قدمه لا يكون إقرار تصديق شو كمان رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكن غير قد مسلمان شوية ولي وجد سنو هذا التزام الشريف التزام الشريف ايش ديو جديد كم شرط له ترين
تصديق أو إقرار اللسان أو ده مصدر أكثر أحناف العلماء فهم إيمان جده تصديق الأعمال إيمان جده تصديق القلب فقط وأرج إقرار جده إقرار جده لا ركن مزايد خارج المسلمان إيمان إيمان صرف تصديق أو تجري إقرار لا ركن مزايد خارج المسلمان إيمان دعوة الفقهاء والتركية والشمس ليش لكن كلاكين أو يجي خبرنا مثلا أعمال الصورة المستقبل جوانيو هذه أعمال الصلاة هذه لا اعتبار إيمان دي أو دعونا وزير نكرة هذه الشيء رسل جلال بسم بيانه جديد على سنة الجماعة كمتي مثال سنة حقيقة كمسيا بيانه تدري ما له خبر البايسين خبر البايس لكن إنسان وعمل ذلك حتى سبق من عدد الإنسان من الجديد وهو كان يوم بسمنا يعني بإمام السلام تصديق ذلك اتباع سنة عملنا تصديق دخول جنة البارزمين والدنيا دي التسمية الإيمان البارزمين وديو أعمال مطلوبة أعمال لكن مطلوبة ونحن رمضان سابق بكشوار بكشار نيك أعمال مستحق مطلقة الصواب نحن نشوف مستحق عذاب بالزمن وهم مسمى الإيمان دي أعمال داخلية مسمى الإيمان داخلية شوفوا لكن تصديق كرايو بالإيمان ضروري كل جنة باركنا ولكن مسمى الإيمان كتن داخل تصديق دون داخل سر الإقرار بالقلب نبدأ مع الدنيا يجوي الأعمال الإيمان الداخلي الإيمان الداخلي غير تصديق وغير إقرار يا شك يا أعمال جزء إيمان الداخلي من الأمين دلائل تدلين دلائل في القرآن إيمان دلائل دلائل الإيمان بالأعمال الداخلي أو الدليل دلائل الإيمان بالأرض تجديد توحيد أو ده إيمان وصف بمعنى لغوي ما نبات له لكن هذا منطق الشيء والإيمان وليقول القرآن وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين بمؤمن لنا ما نزل بمصدق لنا والقرآن المؤمن كما يستمع ومصدق لكن سنور من آياتنا شعبت العالم في بدي إيمان بمعنى لو استماع شيئا من الغيب التمانع التصديق بغير وغاني كي كرمي ويرسول الله صلى الله عليه وسلم ومبقى لغته لغوي معنى استماع لكي قبل معنى تقشير رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يوغد لك اشتورة سيئة نقول اللغة إيمان سن تصديق توي اللغوي معنى الإيمان في عمل مشتاق والشرعية في إيمان ستوي تصديق توي وذي وجهنا أعمال داخلي اللي بالي وزير وين تجي على هذا الله تعالى في القرآن في الإيمان والأعمال والتصديق أكثر سے عمل عتقر الإيمان آمنوا وعملوا الصالحات آمنوا وعملوا الصالحات وإذا
दाखिल है अल्लाह को ताक़त सन जिक्र करवा है वो सिर्फ कानून मतलब पे नहीं करना ये आदत से जिक्र करो आदत तकाजा कर सके आदत तकाजा कर पाए कहीं मालूम है आमान दाशे है वो ईमान दाशे है ईमान दाशे है वो आदत मुगायरत देना हो तो आदत तकाजा कर सके तेरी माने वाला से तेरे दलील दार है और अल्लाह ताला मोमिनान का खिताब करे ईमान मस्के पर सैदुल आमाल दारू परशी और वसीयत आमाल और नफ्स अल्लाह सकरे खिताब मोमिनान ईमान करे खिताब ईमान करो के ईमान की आमाल दाखिल है आमाल सुने ना और मुकल्लफ ईमान मालूम जिस ईमान से तस्दीक है और अपने इकरार है वो आमाल में दाखिल है दर्जिव देश खतरे का तलाय मदारी जो अपना सवाल में चलो उम्र में और हमारे जो